السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد فقال حسين بن علي عليهما السلام أني لا أرى الموت إلا سعادة والحیات مع الظالمین الا برما. درود پڑھیے محمد و آل محمد. خداوند تبارک و تعالی نے ہماری اس پر تقصیر عمر میں ایک دفعہ پھر اپنے لطف و کرم سے توفیق عطا فرمائی ہے ایک اور ماہ محرم اور ایک دفعہ پھر ذکر سید الشہداء اور یہ مجالس سوگواری و عزاداری. عزاداری یہ سلسلہ جلیلہ وہ سلسلہ کریمہ جو سنت ہے عقیلہ بنی ہاشم عصمت صغرا حضرت زینب کبرا سلام اللہ تعالی علیہ. اس محرم کا آغاز ہم جن حالات میں کر رہے ہیں خصوصاً پاکستان کے حالات، ملکی حالات، قومی حالات، مذہبی و دینی حالات، کہ خداوند تبارک و تعالی اپنے لطف و کرم سے شہداء محرم و سید الشہداء علیہ السلام کے صدقے و طفیل
इस ममलिकत पाकिस्तान को दुश्मनों के शर से महफूज फरमाए, पाकिस्तानी कौम को खुदावंद तबारक तआला बेदारी व इत्तेहाद अता फरमाए, और आज़ादारान सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम जहाँ कहीं भी हैं अपने लुत्फ व करम से इस माह आज़ादारी में और हमेशा के लिए अपने साये हिफ्स व अमान में महफूज फरमाए। जहाँ कहीं भी दुनिया में अज़ाए हुसैन बरपा है, खुदावंद तबारक व तआला उसके बानियों को, उसके शुरका को, उसके खुतबा व ज़ाकरीन को, उसके सीना जनों को, उसके नुहा खानों को, उसके मरसिया खानों को, और हर वो शख्स जो किसी भी तरह से सुन्नत इस्मत सुग्रा को जिंदा कर रहा है, खुदावंद तबारक व तआला उसे अपने हिफ्ज़ व अमान में महफूज फरमाए। और बरगाह खुदा में दुआ है, परवरदिगारा इस मुल्क, इस मिल्लत और इस आज़ादारी के दुश्मनों को नीस्त व नाबूद फरमा। मुहर्रमुल हराम है, यानी हुर्मत का महीना, चंद महीने उनके नाम के साथ ये लफ्ज़ भी तकरार किया जाता है, हराम। हराम यानी जिसकी हुर्मत हो, एहतराम हो। मुहर्रमुल हराम यानी एहतराम का महीना, हुर्मत का महीना। वाकई आशूरा व वाकई करबला से पहले भी ये हुर्मत का महीना था। अरब जब बहुत जाहिल थे, जिस जमाने को असर जाहिलियत कहा जाता है, जब उनमें इंसानियत की खूबू भी बहुत कम थी, जब अपने हाथों से अपने लख्त जिगर को जिंदा दरगोर किया करते थे, और नहजुल बलागा की ताबीर के मुताबिक जब हैवानों जैसी जिंदगी बसर करते थे, गैर मुतमद्दिन थे, कोई तहजीब उनके अंदर मौजूद नहीं थी, उस वक्त भी मुहर्रम की हुर्मत का पास किया करते थे, मुहर्रम की हुर्मत का ख्याल रखते थे। इस्लाम के जहूर के बाद इस्लाम में इस महीने की हुर्मत को पुरताकीद फरमाई गई दीगर चंद महीनों के साथ, ज़िलहज्जा व ज़िलक़ादा के साथ मुहर्रम की हुर्मत के ऊपर ताकीद की गई। मजीद चूंकि पहले ताज़ीबी हुर्मत थी, अब इसको दीनी हुर्मत भी हासिल हो गई है। हुर्मत से मुराद यानी इस महीने में वो काम तर्क कर दिए जाएं, जैसे जंग व जिदाल है, वो काम जो इस महीने की शान नहीं है। वाकई करबला के बाद ये महीना मखसूस हो गया आले रसूल के साथ, वमाए शहादत, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मकतब में, शिया मकतब में इसकी हुर्मत में और इसके एहतराम में कई गुना इजाफा हुआ। वो एहतराम जो हम किसी हद तक मलहूज रखते हैं, मजलिसे अज़ा बरपा करना, उसमें शिरकत करना, सोगवारी का माहौल बनाना, सोगवारी का समा बनाना, इसी एहतराम का हिस्सा है। लेकिन मुख्तलिफ अय्याम में एहतराम की सूरत हाल भी बदल सकती है और बदल जाती है। जो हालात हैं इस वक्त गैर मामूली हैं, अमन व अमान के लिहाज से, सियासी एतबार से,
اور دیگر پہلوؤں سے حالات کی تشریح بے فائدہ ہے، چونکہ سبھی جانتے ہیں کس قسم کی صورتحال سے ہم گزر رہے ہیں۔ مقصود یہ عرض کرنا ہے کہ اگر حالات غیر معمولی ہیں اور غیر معمولی حالات میں محرم آیا ہے، تو اس کا احترام بھی اب غیر معمولی ہو جانا چاہیے، اس کی حرمت بھی غیر معمولی ہو گئی ہے۔ مبادہ حالات سے خوف زدہ ہو کر مجالس میں شرکت نہ کریں، گھر میں رہنے کو ترجیح دیں، امن و امان کا بہانہ بنا کر اس مجلس میں نہ آئیں جو ہماری دنیا و آخرت کی امنیت کے لیے قربانیاں دے کر ہمارے لیے فراہم کی گئی ہیں۔ امن ان مجالس میں آنا ہے، اس عزا میں شرکت کرنا ہے، امن امن اس میں ہے، امن دنیا بھی ہے، امن دین بھی ہے، وہ امن آخرت بھی ہے۔ ان حالات کا ایک مقصد یہی ہے کہ محافل و مجالس سے عزا خالی ہو جائیں، کم رونق اور کم رنگ ہو جائیں۔ حرمت محرم کا تقاضا یہ ہے کہ اگر پہلے معمولی عزم کے ساتھ ان مجالس میں شرکت کرتے تھے، اب بڑے محکم اور پختہ عزم کے ساتھ ان مجالس میں شرکت کریں۔ پیغام محرم پوری دنیا کو یہ ہے کہ راہ سید الشہداء وہ ہے جو دبانے سے نہیں دبتا، جو مٹانے سے نہیں مٹتا، جو ڈرانے سے نہیں ڈرتا، جو دمکانے سے دھمکی میں نہیں آتا، جو خوف دلانے سے خوف میں مبتلا نہیں ہوتا۔ یہ راستہ اور اس راستے کے راہی وہ ہیں کہ ان پہ جتنا دباؤ ڈالا جائے، اس راستے کو چھوڑ دیں، یہ اور زیادہ اس راستے پر راغب تر ہو جاتے ہیں۔ خود آئیں، اپنی اولاد کو لے کر آئیں، اپنے جوانوں کو لے کر آئیں۔ ہر سال ایک طالب علمانہ تقاضا مومنین و عزاداران سید الشہداء علیہ السلام سے رہتا ہے، محرم میں ممکن ہے بعضوں کے امتحان ہوں، کچھ لوگوں کی کاروباری مصروفیت زیادہ ہو، کچھ لوگ ممکن ہیں کسی عارضہ جسمانی میں مبتلا ہوں، ممکن ہے کسی گھریلو مصروفیت میں سرگرم ہوں، ممکن ہے کوئی اور مجبوری درپیش ہو۔ عزیزان، جس کی یہ سنت ہے اس سے زیادہ مجبور کوئی بھی نہیں ہے ہم میں سے۔ جس عالم میں اس بیوی نے عزاداری کی بنا ڈالی، ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کے عزیزوں کے سر نو کے نیزہ پہ اس کے سامنے لٹکے ہوئے ہوں۔ ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کے بیٹوں اور بھائیوں کے جنازے خاک پہ پڑے ہوئے ہوں۔ ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کے ہاتھ پشت گردن بندھے ہوئے ہوں۔ ہم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کی کمر تازیانوں سے سیاہ ہو چکی ہو۔ لیکن بی بی جب اسی عالم میں کوفہ و شام کے بازار و دربار میں جاتی ہے، اپنے بندے ہوئے ہاتھوں کو بہانہ نہیں بناتی، بھوک اور پیاس کو بہانہ نہیں بناتی، تشنگی کو بہانہ نہیں بناتی، عزیزوں کے سوگ کو بہانہ نہیں بناتی، وہیں پر جہاں انسان کی کوشش ہوتی ہے کہ سستانے کے لیے، آرام کے لیے کوئی سایہ مل جائے،
جہاں بیٹھ کے چند دقیقے چند لمحے انسان سستا لے، دھوپ پہ کھڑے ہو کر کوفہ کے بازار میں لوگوں کو خطاب کر کے خطبہ دیتی ہے، یہ وہ سنت ہے جس کو آج شرف ملا ہے آپ کو کہ آپ جاری رکھے ہوئے ہیں، اور یہ کم شرف نہیں ہے، یہ کم سعادت نہیں ہے، معمولی سعادت نہیں ہے. خصوصاً ان حالات میں اپنے ان پڑوسیوں کو، اپنے ان رشتہ داروں کو توجہ دلائیں جو کسی بھی مجبوری کی وجہ سے سستی کرتے ہیں، نہیں آتے. یا وہ طبقہ جو ترجیح دیتا ہے کہ ہم نیٹ پر سن لیں گے، دوسرے دن سی ڈی لے لیں گے. نہ عزیزان، محرم فقط علمی استفادے کے لیے نہیں ہے، عزاداری کا مقصد فقط علمی استفادہ نہیں ہے کہ آپ گھر میں بیٹھ کر انٹرنیٹ پر علمی استفادہ کر لیں، مقصد پورا نہیں ہوتا، مقصد پورا نہیں ہوتا. اکٹھے ہوں، چار اکٹھے ہو سکتے ہیں تو بھی اکٹھے ہوں، چھ اکٹھے ہو سکتے ہیں تو بھی جمع ہوں، دس مل سکتے ہیں تو بھی جمع ہوں، اور اگر سینکڑوں اور ہزاروں کی تعداد میں اکٹھے ہو سکتے ہیں، جمع ہوں، اکٹھے ہوں، مل کر نواسۂ رسول کے لیے و دلبند بطول کے لیے کریا کریں، دنیا کو بتائیں، یہ پیغام دیں، مقصد یہ تھا. آئمہ اطہار اہتمام فرماتے تھے عزاداری کے لیے. آئمہ سے زیادہ علمی استفادہ کس کے پاس تھا موجود؟ آئمہ معدن علم ہیں، اعتقاد ہے ہمارا، خزانہ علم و معدن علم ہیں. لیکن یہی امام، امام معصوم، صاحب علم لدنی، وارث علم وحی، ایک شاعر کو بلا کر کہتے تھے میرے سامنے میری جد کا مرثیہ پڑھ، میں روؤں. امام علمی استفادہ تو اس شاعر سے نہیں کر رہے تھے، شاعر نے علمی استفادہ کرنا تھا امام سے. امام خود پیسے دیتے، رقم دیتے کہ اس رقم سے جا کر منا کے اندر عزاداری سید الشہداء برپا کرنا، نہ مٹنے نہ پائے. بے شک آپ علمی استفادہ بھی ہے ان کے اندر، مجالس کے اندر، مجالس بامانہ ہونی چاہیے، ان مجالس کے عہدے پر، ان کے کندھوں پر، ان کے دوش پر بہت بڑی عظیم ذمہ داری ہے ان مجالس پر. اگر مجالس و بانیان مجالس و خطباء مجالس و ذاکرین مجالس اپنی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے نبھاتے، یقین جان لے آج پاکستان کے یہ حالات نہ ہوتے. سب کی ذمہ داری ہے، وہ ایک الگ پہلو ہے، لیکن عزیزان یہ مجلس، یہ محفل، امام خمینی رضوان اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اسی طرح یہ مجالس جس طرح برپا ہیں اسی حالت میں برپا ہونی چاہیے، لیکن ان کو جہد کی ضرورت ہے. بس اس وقت موجودہ حالات میں خصوصاً پاکستان کے تقاضا کرتے ہیں کہ اس سال کی عزاداری دیگر تمام سالوں سے زیادہ باشکوہ ہونی چاہیے، اس سال کے جلوس دیگر سالوں سے زیادہ باشکوہ ہونے چاہیے. کیوں باشکوہ ہونے چاہیے؟ تاکہ ان وارثان یزید کو یہ پیغام مل جائے کہ یزید حسین کو شہید کر کے و آپ کے باوفا ساتھیوں کو قتل کر کے جب اس راہ کو ختم نہیں کر سکتا تو تم اپنے بم دھماکوں اور خودکش حملوں سے اس راستے کو نہیں روک سکتے. اس لیے باشکوہ ہونی چاہیے.
اگر حالات معمول کے ہیں تو آپ بھی معمول کے مطابق عزاداری برپا کریں، جب حالات غیر معمولی ہیں تو آپ بھی غیر معمولی طور پر عزا کریں۔ کہ انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالی اسی عزا کے صدقے ان مجالس کے طفیل اس پاکستان میں امن و امان برقرار فرمائے۔ صرف ایک پہلو میں اس جہد کا آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں اور پھر اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں، جو انشاءاللہ اگر خداوند تبارک و تعالی نے توفیق دی اور جاری رہی، توفیق شامل حال رہی، انشاءاللہ شب میں آپ کی خدمت میں وہ موضوع عرض کیا جائے گا۔ میں نے جو اشارہ کیا آپ کی خدمت میں کہ مجالس کا مقصد فقط علمی استفادہ نہیں ہے، میں نفی نہیں کر رہا ہوں علمی بات کی، مجالس ہماری علمی ہونی چاہیے، فکری ہونی چاہیے، سنجیدہ ہونی چاہیے، ذمہ دارانہ ہونی چاہیے، اس میں ایک نسل کی پرورش ہونی چاہیے، اس میں دین کی وضاحت ہونی چاہیے، راہ سید الشہداء بیان ہونا چاہیے، اس میں ملک و مملکت و قوم سے متعلق ہر وہ چیز جو ضروری ہے ان کا تذکرہ ہونا چاہیے۔ لیکن مجالس عزا کا ایک پہلو جس وجہ سے آپ کی خدمت میں اصرار ہے اور گزارش ہے مقرر کہ گھروں میں نہ بیٹھیں، قریب ترین جو بھی مجلس آپ کے قریب ترین علاقے میں ہو رہی ہے اس میں جائیں، اور خصوصیت کے ساتھ جن مجالس میں شرکت کم ہے وہاں ضرور جائیں، جہاں خطر زیادہ ہے وہاں ضرور جائیں، بے شک دور کا سفر طے کر کے جانا پڑے وہاں ضرور جائیں۔ درود پڑھیے محمد و آل محمد۔ کیوں ہمارا آنا مجالس میں ضروری ہے؟ جس حال میں بھی ہیں ضرور آئیں۔ امام امت امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ دو چیزوں پر بہت مصر تھے کہ مسلمانوں کے اندر یہ دو چیزیں جس دن زندہ ہو گئیں، ان میں روح آ گئی، پوری دنیا پر غلبہ اسلام کا ہوگا۔ ایک جس دن مسلمانوں کو توفیق ہوئی کہ اپنے حج کو زندہ کر لیا انہوں نے، اس دن غلبہ ان کا ہوگا، اور ایک جس دن ان کو توجہ آ گئی اور اپنی عزاداری کو زندہ کر لیا، غلبہ ان کا ہوگا۔ حج و عزاداری ہم صنف ہیں، ایک جیسے عبادتیں ہیں، ایک جیسا عمل ہے، مشابہ۔ اسی مطلب کو رہبر معظم انقلاب اسلامی نے بھی بیان فرمایا، میں اسی فارسی تعبیر کے ساتھ جو امام راحل کا جملہ ہے، وہ اصطلاح جان بوجھ کے فارسی استعمال کر رہا ہوں کہ وہ اصطلاح حفظ ہو جائے، ہمیں معلوم ہو جائے، جس طرح سے ہم دوسری دنیا کی ساری سائنس کی اصطلاحات، کمپیوٹر کی اصطلاحات، موبائل کی اصطلاحات اور دنیا کی اصطلاحات ساری رٹی ہوئی ہیں، بائیں کہ ہماری زبان کا حصہ نہیں ہیں، لیکن ہمیں ازبر ہیں، ہمارے بچوں کو ازبر ہیں۔ اسی طرح اپنے رہبروں، اپنے دین، قرآن، روایات کی اصطلاحات بھی ہمیں ازبر ہونی چاہیے۔ بعض اوقات قرآنی اصطلاح ٹرم استعمال کی جاتی ہے، سب تعجب کرتے ہیں اس کا معنی کیا ہے، روایت کا ایک جملہ استعمال کیا جاتا ہے، اصطلاح روائی استعمال کی جاتی ہے، تعجب کرتے ہیں، حیران ہو جاتے ہیں اس کا معنی کیا ہے، دینی اصطلاح استعمال کی جاتی ہے، ہمیں حیرت ہوتی ہے اس سے مراد کیا ہے۔ کثرت سے ان کو اس لیے استعمال کیا جائے کہ واضح ہو جائیں، کھل جائیں ہمارے لیے۔ وہ اصطلاح ہے حضور در سہمے، سہن سواد کے ساتھ ہوتے ہیں، سواد ہے ہے اخت الجیم، ہے جیمی، نون ہے سہنا، سہن کہتے ہیں گھر کا سہن ہوتا ہے، اس کو
फारसी में एक मुशाबे लफ्ज इसका बनाते हैं सहना। सहना उर्दू जबान में अगर उसका माना करें हम तो मुराद मैदान है। सहना यानी मैदान। घर के सहन को सहन इसी वजह से कहते हैं चूंकि मैदानी शक्ल होती है उसकी, अगरचे छोटा होता है लेकिन हालत उसकी मैदानी हालत होती है। बरअक्स कमरे के ड्राइंग डाइनिंग रूम के या आपके बेडरूम के कि उसकी हालत मैदानी नहीं होती, किचन की हालत मैदानी नहीं होती, लेकिन सहन की हालत जरा मैदानी होती है। और मैदान में मैदानी काम होते हैं, कुछ काम होते ही मैदानों के हैं, कुछ काम है ही अहले मैदान के लिए। फारसी में इसको कहते हैं सहना। हुजूर आप जानते हैं, हुजूर का मतलब इन्हें हाजिर होना, मौजूद होना, मौजूदियत, किसी जगह पहुंच जाना। आजादारी का एक अहम फलसफा व हदफ व मकसद हुजूर दर मैदान है, मैदान में हाजिर रहना। जिस मैदान में हमें होना चाहिए हमें वहां पर हाजिर रहना चाहिए। ऐसा ना हो कि जो मेरा मैदान है मैं उसमें मौजूद ना हूं। जितने भी इस वक्त पाकिस्तान के हालात ही को हम जेरबास लाते हैं, मिसाल भी इसी की देते हैं, पाकिस्तान में जहां कोई वाकया होता है क्यों होता है? इसलिए कि जिसको वहां होना चाहिए वो वहां नहीं होता। उसकी गैर मौजूदियत में, उसकी गैर मौजूदगी में ये वाकया रुनमा हो जाता है। और अगर वो होता, मसलन चौकीदार अपनी पोस्ट पे खड़ा होता, गार्ड अपनी पोस्ट पर खड़ा होता, सिपाही अपनी पोस्ट पर खड़ा होता, मुहाफिज अपनी पोस्ट पर खड़ा होता, जिसको जहां होना चाहिए था वो वहीं पर होता, मामूली सा भी कोई वाकया पेश नहीं आएगा। अगर ट्रैफिक पुलिस का सार्जेंट जहां उसको होना चाहिए वहां मौजूद हो, कभी कोई एक्सीडेंट नहीं होगा। और अगर आप देख रहे हैं, रोज सुनते हैं रोज एक्सीडेंट होते हैं, इसकी मानी ये है कि वो जिम्मेदार जिनको यहां होना चाहिए था इस रोड पर वो मौजूद नहीं है। इस वक्त मोमिनीन की तादाद, शिया मुसलमानों की तादाद पाकिस्तान के अंदर करोड़ों की तादाद में है, लाखों से बढ़ गए हैं, और खुदा इसमें इजाफा फरमाए इंशाल्लाह। करोड़ों की तादाद में एक कौम, एक मिल्लत इस सरजमीन पर आबाद है, लेकिन उसकी सूरत हाल, उसकी दीनी मराकज महफूज नहीं है, उसकी मजालिस व महाफिल महफूज नहीं है, उसको खतरे हैं, हर तरफ से खतरा है। क्यों खतरा है? इसलिए खतरा है कि जिन लोगों को कौमी मैदान में, मुल्की मैदान में, मजहबी मैदान में हाजिर होना चाहिए था उन्होंने वो मैदान छोड़ दिया है। जब सिपाही मोर्चे से निकलकर किचन में चला जाए, मोर्चा दुश्मन के कब्जे में आ जाता है। मोर्चे जिसके दुश्मन के कब्जे में चले जाए वो बेशक किचन और स्टोर संभाल के रखें, उनका किचन भी महफूज नहीं रहता। उस मोर्चे को संभाल के रखना है, उस मैदान में हाजिरी जरूरी है अजीजान। इसलिए इमाम राहिल ये फरमाते थे कि मस्जिद संगरास्त, मस्जिद इस्लाम का मोर्चा है, मस्जिद इस्लाम का मोर्चा है। और आप तवज्जो करें, जहां इमाम, तवज्जो फरमाएं, जहां इमाम खड़ा होता है जमात के लिए, उस जगह को क्या कहते हैं? मेहराब। बड़ा सजा के बनाते हैं ना हम, शीशे लगाते हैं, फूल बनाते हैं, गुलदस्ते बनाते हैं, उसको हिजलाए अरूसी, दुल्हन के हिजले की तरह बना देते हैं। भाई इमाम और दुल्हन में फर्क है, यहां दुल्हन की जगह नहीं है, इमाम की जगह है। हिजला ना बनाओ, मेहराब बनाओ। मेहराब
عربی زبان کا لفظ ہے حرب سے ہے. حرب کا مطلب ہوتا ہے جنگ. محراب کہتے ہیں لڑنے کی جگہ کو, جنگ کی جگہ کو. یہ جنگاہ ہے, یہ دلہن کی خوابگاہ نہیں ہے. اس کی پھول بوٹیاں نہ بناؤ, اور اس میں جو لاؤ وہ جوان مرد ہونا چاہیے, امامت جچتی ہو اس کے ساتھ. نہ جو بھی قرات صحیح کر لیتا ہو, سورہ صحیح پڑھ لیتا ہو, اس کو لا کے یہاں کھڑا کر دیں. مسجد سنگراس, مسجد اسلام کا مورچہ ہے, ایک نمونے کے طور پر فرمایا. مجلس عزاد سنگر ہے, مورچہ ہے تشیع کا. یہ مورچہ ہے تشیع کا. اس مورچے میں جب تک وہ فورس رہے گی جس کو ہونا چاہیے, یہ قوم محفوظ ہے, اس کے مقدسات محفوظ ہیں, اس کا دین محفوظ ہے, اس کی جانیں محفوظ ہیں. لیکن جس دن یہ مورچہ خالی ہو گیا اور یہ قوم مورچے کو چھوڑ کر کسی اور سمت چلی گئی, مورچے پر دشمن قبضہ کر لے گا. اور خدا نہ لائے وہ دن جس دن یہ مورچہ دشمن کے قبضے میں آ جائے. خالی اس لیے نہیں چھوڑنا, حضور در سہنا اس لیے ضروری ہے, حضور در میدان اس لیے ضروری ہے. یوں نہ سمجھے کہ ہم صرف ثواب کے لیے آئے ہیں, ذکر ہوگا پڑھنے والے کو بھی اور سننے والے کو بھی. اس احساس کے ساتھ بیٹھیں کہ یہ ایک مورچہ ہے اور میں اس دین کا ایک سپاہی ہوں, میرا حضور ہی میری جنگ ہے. یہ واقعہ میں نے پہلے بھی اشارہ کیا آپ کی خدمت میں کہ کربلا میں کیوں اولاد رسول بے دردی کے ساتھ کاٹ دی گئی, اس لیے کہ جن کو کربلا آنا چاہیے تھا وہ ساتھ نہیں آئے, میدان میں حاضر نہیں تھے. اگر وہ آ جاتے جنگ کا نقشہ کچھ اور ہوتا. کربلا میں ایک شہید ایسے بھی تھے جن کی عمر 100 سال سے اوپر تھی, 112 سال کے لگ بھگ تقریباً تھی. حبیب بن مظاہر کے خاندان سے, عمر میں حبیب سے بہت بڑے. روایت میں ہے کہ جب یہ جنگ میں جانے لگے, 3 کپڑے منگوائے انہوں نے, ٹکڑے کپڑے کے. ایک سے بھویں جو گر گئی تھی بڑھاپے کی وجہ سے, آنکھیں نہیں کھل رہی تھیں, بھویں اوپر کر کے بندھوائیں تاکہ دیکھ سکیں. ایک کپڑے سے کمر بندھوائی, چونکہ گھوڑے کے اوپر بیٹھ کے بیٹھ نہیں سکتے تھے, کمر سیدھی نہیں ہو رہی تھی بڑھاپے کی وجہ سے, کمر کس کے بندھوائی تاکہ بیٹھ سکیں. اور تیسرے کپڑے سے کہا کہ گھوڑے کے نیچے میرے پاؤں کو باندھ دو کہ میں گر نہ جاؤں گھوڑے سے. یہ مجاہد کیوں گیا تھا کربلا میں؟ یہ انہیں قتل کرنے نہیں گیا تھا, چونکہ اس میں گھوڑے پر بیٹھنے کی بھی سکت نہیں تھی, یہ تو تلوار نہیں اٹھا سکتا تھا. پھر کیوں گیا, کس کے لیے گیا؟ اس لیے گیا تاکہ میدان میں حاضر رہے, جب حاضری لگے یہ غائب نہ ہو. عزیزان, یا حاضریاں لگتی ہیں, جو غائب ہو, جو نہ آئے, غیر حاضر ہو, وہ فیل ہو جاتا ہے. مجالس عزا حضور در سہنا ہے, حضور در میدان ہے. اس لیے تقاضا ہے ہر اس مومن سے جہاں تک کی آواز جا رہی ہے اور جائے گی, کہ یہ مجالس سنگر ہیں, یہ مجالس مورچہ ہیں تشیع کا, دین کا اور اسلام کا, مبادا خالی رہ جائیں. موضوع آپ کی خدمت میں ان مجالس عزا کے لیے, سلسلہ مجالس کے لیے جو ذہن میں آیا اور آپ کی خدمت میں اگر توفیق ہوئی بیان ہوگا,
شعار حسینی، شعار حسینی، ساتھ ہجے بھی کرتا جاؤں تاکہ بات سمجھ میں آتی جائے. شعار تلفظ پہلے سیکھ لیں، شین، عین، الف، رے، اس کو کیسے پڑھیں گے؟ شعار حسینی، شین، عین، الف اور رے. شعار جس کو سادہ بھی مانا کرتے ہیں تاکہ بات ذہن میں آ جائے کہ کہنا کیا چاہتے ہیں، پھر اس کی تشریح آئے گی. قریب قریب لفظ جو اردو میں شعار کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ نعرہ. نعرہ اور شعار مترادف نہیں ہیں، فرق عرض کروں گا آپ کی خدمت میں. ہمارا موضوع نعرہ نہیں ہے، شعار ہے، لیکن میں عرض کر رہا ہوں کہ جو اردو کا لفظ قریب ترین بنتا ہے شعار کے معنی کے لیے وہ ہے نعرہ. وہ مقصود یہ ہے اس موضوع سے کہ سید الشہداء علیہ السلام نے مدینہ سے لے کر عصر عاشور تک اس قیام کے دوران، اس حرکت کے دوران، کربلا اور کربلا سے پہلے جہاں متعدد خطبے بیان فرمائے، لوگوں کے ساتھ گفتگو کی، اپنا کلام نورانی ان کے سامنے بیان کیا، ہدایت کی، انہیں دعوت دی، انہیں ان خطبوں کے اندر بعض اوقات شعر کی صورت میں اور بعض اوقات نثر کی صورت میں امام علیہ السلام نے متعدد شعار بھی ذکر فرمائے ہیں جو مخصوص ہیں فقط سید الشہداء کے شعار، یا نعرے کہیں آپ، ابھی نعرہ کہیں بعد میں اصلاح ہو جائے گی اس کی، یعنی ایسے نعرے سید الشہداء کے اس سفر کے دوران جو امام علیہ السلام نے مدینے سے لے کر عصر عاشور تک بیان فرمائے ہیں. ان مجالس کا موضوع آپ کی خدمت میں انہی نعروں کو ذکر کرنا ہے. میں پھر تاکید کرتا ہوں کہ وہ نعرے نہیں ہیں، لیکن قریب ترین لفظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ ابھی ابتدا ہے، آغاز سخن ہے. متعدد ہیں، جتنی توفیق ہوگی آپ کی خدمت میں یہاں پر ان کی وضاحت کی جائے گی. اس مقدمے کے ساتھ کہ شعار یا نعرہ، اور ایک تیسرا لفظ بھی اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، رجز یا رجز. قدیم میں جب جنگیں ہوتی تھیں تلوار کے ساتھ، شمشیر کے ساتھ، نیزے کے ساتھ، تن بہ تن جنگ، دو بہ دو جنگ، روبرو جنگ ہوتی تھی، ان جنگوں میں جو سورما جاتے تھے، جو شجاع و دلیر و بہادر جاتے تھے، لڑتے تھے، جنگوں کا ایک خاص طریقہ ہوتا تھا. پہلے ایک ایک آدمی جاتا تھا جو فوج کا سب سے بڑا بہادر ہوتا، جب وہ جنگ لڑ چکے ہوتے یا شہید ہو جاتے، مر جاتے، قتل ہو جاتے، پھر ان کے بعد حلہ بول دیا جاتا تھا، یعنی معمولی فوج حملہ کرتی یا دفاع کرتی تھی. جب یہ بڑے دلیر اور پہلوان لوگ، شجاع، جنگجو و دھنی تلوار کے ہر فوج میں ہوتے تھے، جب یہ آگے جاتے اور مبارز طلب کرتے کہ کوئی ہے اس فوج میں جو ہمارے مقابلے میں آئے، یہ جنگجو وہاں پر جنگ سے پہلے لفظی جنگ کرتے تھے. لفظی جنگ سے مراد ایک دوسرے کو گالی گلوچ نہیں ہے، جیسے یہاں ہوتی ہے پاکستان میں لفظی جنگ، کہ نہ، ہرگز یہ کام نہیں کرتے تھے. واقعی شجاع ہوتے تھے، دلیر ہوتے تھے، ایک دوسرے کی توہین بھی نہیں کرتے تھے. لفظی جنگ سے مراد ایک اپنا تعارف کرواتے تھے، اپنے کارنامے ذکر کرتے، اپنی بہادری کے چرچے کرتے،
अपना नसब बयान करते, मैं किसका बेटा हूं, कौन हूं, मेरा बाप कौन था, जो कुछ पहले जंगों में कारनामे अंजाम दे चुके हैं उनको दोहराते ताकि उस दूसरे पर रोब पड़ जाए, वो लफ्जी जंग हार के भाग जाए। हर वो फख्र जो इसकी जात के लिए या खानदान में होता वो दूसरों के सामने आकर अपने मद्द मुकाबिल के सामने बयान करते। इसको कहते थे रज्ज या रजज। रज्ज दर हकीकत अरब शायर, जिनको शायरी से सरोकार है वो जानते हैं इस इस्तिलाह को, कि शायरी के लिए किसी भी जुबान में हो, उर्दू में हो, फारसी में हो, अरबी में हो, एक इल्म है जो शायरों को मालूम है, इल्मे उरूज, आहंग और तर्ज, शेर की जो तर्ज होती है बहर, उसमें वो पढ़ते हैं फिर उसके मुताबिक शेर कहते हैं। अलबत्ता शेर कहना एक खुदादाद सलाहियत है, जरूरी नहीं कि उसको इल्मे उरूज भी आता हो। बाज ऐसे हैं जिन्होंने इल्मे उरूज का नाम भी नहीं सुना हुआ लेकिन शेर बड़े अच्छे कहते हैं, लेकिन जिनको इल्मे उरूज भी पढ़ा हुआ है वो अच्छे शेर, उनसे भी ज्यादा बेहतर शेर कह सकते हैं। बहरे हैं जिस तरह मौसीकी की सुरें हैं, कई सुरें हैं, वो मौसीकी से ज्यादा आशना है पाकिस्तानी बजाय शेर से। मौसीकी की कई सुरें हैं, हर सुर की खास धुन है, रिदम है अपना उसका। इसी तरह शेर की भी कई बहरे हैं या कई कई सुरें हैं, आहंग हैं उसके। उनमें से एक का नाम, एक बहर का नाम या एक सुर का नाम जो शेर के लिए है, उसका नाम रजज है। चूंकि जंग में आने वाले जो जुमले इस्तेमाल करते वो इस बहर में इस्तेमाल करते थे, इस वजह से इसका नाम ही रजज पड़ गया, रजज खानी, यानी इस बहर में जुमले इस्तेमाल करना। चूंकि शेर में हर बहर हर मतलब पर नहीं बैठती, मसलन अगर मरसिया है तो उसकी खास बहर होनी चाहिए, कसीदा है तो उसकी अपनी खास बहर होनी चाहिए, अगर सलाम है तो उसकी अपनी बहर होनी चाहिए। ये शुरा जानते हैं, हम सुनते रहते हैं, इसलिए सलाम अलग तर्ज का होता है, मरसिया जरा हटकर होता है, कसीदा उससे मुख्तलिफ होता है, रुबाई जरा उससे भी मुख्तलिफ होती है, मुसद्दस और दूसरे जो किस्में हैं। इसी तरह एक शेर की बहर का नाम है रजज या रज्ज। ये दलेर और बहादुर मैदान जंग में जाकर उस बहर में शेर पढ़ते थे, इस वजह से चूंकि उस शेर उस बहर में ही अच्छे लगते हैं, ये हमासी मतालिब कहना, अपने आप को मुतारफ कराना कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से कई रजज हैं, जो अगर मुनासिब हुआ तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि किस तरह अमीरुल मोमिनीन जब जंग में जाते थे तो रजज पढ़ते थे, यानी अपना तआरुफ करवाया करते थे कि मैं कौन हूं। वो मद मुकाबिल भी पढ़ता, फिर हजरत भी उसके सामने रजज पढ़ते। लेकिन शियार रजज से जरा आम है, रजज के अंदर मुनहसिर नहीं है, रजज को भी शियार कहते हैं, लेकिन रजज के अलावा भी शियार होता है। शियार ऐसा जुमला जिसके अंदर इंसान अपना मकसद भी बयान करता है, अपनी हकीकत भी पेश करता है, अपने काम की नौइयत बयान करता है, और अपना सिलसिला बयान करता है कि मैं किस सिलसिले से ताल्लुक रखता हूं। थोड़ा सा और इस मतलब को अगर खोलें शियार को, जंगें दो किस्म की होती हैं, मकतबी जंगें और गैर मकतबी जंगें। गैर मकतबी जंगें जो आए रोज हम देखते रहते हैं, किसी बात पे लड़ाई हो गई, लेन देन पे लड़ाई हो गई, खाने पीने पे लड़ाई हो गई, ये जो घरों में सास बहू की लड़ाई है, ये सब गैर मकतबी जंगें। ये जो एहसासात की वजह से, जो जज्बात की वजह से, जो किसी और कमजोरी की वजह से या किसी और हदफ की वजह से लड़ी जाएं, मफादात के लिए लड़ी जाएं, किश्वर गुशाई के लिए लड़ी जाएं, जिस तरह से अभी
مثلا ہمارے سامنے ہے کہ انگریزوں نے حملہ کیا برصغیر پر قبضہ کر لیا, خوب یہ چوروں کی طرح ڈاکوؤں کی طرح ایک سرزمین کو لوٹ کر لے گئے. یہ مکتبی جنگ نہیں تھی, لیکن بعض جنگیں مکتبی ہیں. مکتبی سے مراد یعنی آئیڈیولوجیکل جنگیں ہیں, ان جنگوں کے پیچھے آئیڈیولوجی موجود ہوتی ہے. مکتب سے مراد آئیڈیولوجی ہے یہاں پر, مکتب مدرسے کو بھی کہتے ہیں لیکن میری مراد یہاں پر آئیڈیولوجی ہے. آئیڈیولوجک جنگیں کہ تاریخ میں رہی ہیں بہت ساری جنگیں جن کی بنیاد آئیڈیولوجی تھی, یا دونوں طرف سے یا ایک طرف سے. مثلا اسلام نے, مسلمانوں نے آغاز میں جتنی جنگیں لڑی, رسول اللہ نے جو جنگیں لڑی, جنگ احد, جنگ بدر, جنگ خیبر, جنگ حنین, اس ساری جنگوں کا نام کیا رکھیں گے ہم؟ مکتبی جنگیں. کیوں مکتبی جنگیں ہیں؟ چونکہ ان کے پیچھے آئیڈیولوجی موجود ہے. یعنی آئیڈیولوجی نے جنگ پر اس اکسایا ہے, اتارا ہے جنگ کے اندر. نہ حوث زمین نے, نہ اقتدار نے, نہ مفاد نے, نہ کسی اور چیز نے. آئیڈیولوجی کا حکم ہے کہ یہ کرنا ہے, آپ نے دفاع ہے یا حملہ ہے, ہر دو آئیڈیولوجی کا نتیجہ ہے. یہی پر ایک تعریض اور لگاتا جاؤں مطلب کی کہ مناسبت جہاں تک آ پہنچی ہے. کہ ہمارے ہاں جو دین رائج ہے, جو اسلام رائج ہے, جس سے ہم سب کا تعلق ہے, اس دین کی شکل کلچرل ہے, تہذیبی دین ہے. یعنی اس کے اوپر جو رنگ چڑھا ہوا ہے وہ کلچر کا رنگ چڑھا ہوا ہے, آئیڈیالوجک دین نہیں ہے ہمارے پاس. یا آئیڈیالوجی بنا کر اس کو ہمارے سامنے پیش نہیں کیا گیا. مکتب نہیں ہے ہمارے پاس. مکتب اسلام وہ عنوان مکتب, اسی شہر میں دوسرے مقام پر گزشتہ سال آپ کی خدمت میں عرض ہوا تھا, عاشورہ وہ عنوان مکتب, کربلا وہ عنوان مکتب, عزاداری وہ عنوان مکتب, نماز وہ عنوان مکتب, ویلفیئر وہ عنوان مکتب. ان کاموں کی دو شکلیں ہیں, عزاداری غیر مکتبی. غیر مکتبی یعنی کلچرل عزاداری, جس کے اندر معنویت کا اتنا عنصر ہے کہ ثواب ہوتا ہے اس سے ہمیں. لیکن مکتبی عزاداری اس میں کم از کم, کم ترین چیز ثواب ہے, باقی سارے اہداف ثواب سے بڑے ہیں. مکتبی عزاداری اور غیر مکتبی عزاداری میں بہت فرق ہے, اگرچہ شکل دونوں کی اُبخطابت ہے, مرثیہ ہے, سینہ زنی ہے, لیکن روح دونوں کی بہت. غیر مکتبی جنگیں, غیر مکتبی جنگیں ہم نے دیکھی ہیں, دو ملکوں کے درمیان, دو قوموں کے درمیان, دو سلسلوں کے درمیان, دو محلوں کے درمیان, دو انسانوں کے درمیان, یہ غیر مکتبی ہیں. اختلافات بھی مکتبی بھی ہیں, غیر مکتبی اختلافات. کسی کے ساتھ ہمارے اختلافات اس وجہ سے کہ اسے میری بات نہیں مانی, لیکن دوسروں کے ساتھ اختلافات اس وجہ سے ہیں کہ وہ ہماری آئیڈیالوجی کا مخالف ہے, یا مجھے آئیڈیالوجی میری کہہ رہی ہے کہ اس کو قبول نہیں کرنا. مکتبی جنگیں ان کے اندر خصوصاً جب ہم اسلامی آئیڈیالوجی کے اینک سے دیکھیں, یا اسلامی آئیڈیالوجی کے زیر سایہ ہونے والی جنگوں کو دیکھیں, اسلامی آئیڈیالوجی کی بنیاد اقدار پر ہے, ویلیوز. اسلام ہر اس چیز کو معیار قرار دیتا ہے جس کی بنیاد معیار ہو, جس کی بنیاد اقدار ہو. اعمال کو نہیں دیکھتا. یہ ذہن میں بٹھا لیں کہ جب ہمیں تولا جائے گا, ہمارے اعمال کو تولا جائے گا
तो उनका हाजम नहीं देखा जाएगा कि इसने कितनी ज्यादा नमाजें पढ़ी, कितनी ज्यादा अजादारियां की, कितना ज्यादा इसने खर्च किया। जब हमें तोला जाएगा और हमारे आमाल को तोला जाएगा, अकदार के वजन में और अकदार के मीजान में तोला जाएगा कि इसके इस अमल में, इतने अजीम अमल में वैल्यूज कितनी हैं। मुमकिन है अमल बहुत बड़ा हो लेकिन उसके अंदर कोई वैल्यू मौजूद ना हो, और मुमकिन है अमल बहुत छोटा सा हो लेकिन अकदार के लिहाज से बहुत बड़ा और भरा हुआ हो। आपके यकीन के लिए और ईमान ताजा करने के लिए वो रिवायत जो आपने अक्सर सुनी हुई है, रसूलुल्लाह ने फरमाया जंगे खंदक में कि ज़रबत अली यौम अल खंदक अफजल मिन इबादत सकलैन। इबादत सकलैन जिन और इंसान की इबादत से ज्यादा अफजल अमीरुल मोमिनीन की एक लहजे की ज़रबत है, यानी सदियों की इबादत एक तरफ, लहजे की ज़रबत एक तरफ। किस हिसाब से तोला है? सवाल परवरदिगारा ऐ रसूल खुदा कैसे तोला आपने इसको? उधर मनोटनो अमाल है और इधर एक लहजे की जरूरत है, किस तराजू में तोला है? वैल्यूज के तराजू में तोला है, अकदार के तराजू में तोला है। जब अकदार के तराजू में तोले, सकलैन की इबादतें एक तरफ, अली की जरूरत एक तरफ हो जाती। मकतब, मकतब इस्लाम वैल्यूज की बुनियाद पर बना है लेकिन इसको पेश करने में, इसकी तबलीग करने में, जैसे आजकल होते हैं इंडस्ट्रियों वाले प्रोडक्ट बनाते हैं, बनाकर फिर डिस्ट्रीब्यूटर्स को देते हैं, वो उनमें से कुछ चीजें निकाल लेते हैं। तजुर्बा हुआ होगा, आप खरीदते हैं, जाकर कोई मशीन खरीदते हैं, कोई चीज खरीदते हैं जो फैक्ट्री ने उसमें लगाई हुई थी लेकिन बीच में एजेंट ने या जिसने भी कंपनी ने उसे निकाल ली और आपको ऐसे बेच दी। खूब ये फिर बाजार से खरीद के जोड़ी जा सकती है, लगाई जा सकती है, उसको मुकम्मल किया जा सकता है, लेकिन ये काम अगर दीन के साथ हो तो मुश्किल हल नहीं होती। यानी वो दीन जो आसमान से नाजिल हुआ खुदा की जानिब से, वो दीन जो रसूलुल्लाह ने बयान फरमाया, वह आइमाए अतहार ने पेश किया, उस दीन को जब मुबल्लिगीन ने अवाम तक और अगली नस्लों तक और मौजूदा नस्लों तक पहुंचाया तो बहुत सारी चीजें जो फिट थी उसके अंदर वो निकाल ली उससे, जो असली चीजें थी, जो महंगी चीजें थी वो सारी निकाल, जो ग्रान कदर थी, यानी जिनकी वजह से उसकी वैल्यू थी, वजन था, कीमत थी, वो सारी निकाल ली। अगर आप गाड़ी खरीदे उसके अंदर इंजन ना हो, बॉडी हो बड़ी खूबसूरत, कितने की है तो बड़ी खूबसूरत है लेकिन उसके अंदर जो चीज जिसकी वजह से उसकी वैल्यू है वो नहीं है। दीन की रूह वैल्यूज हैं, दीन का मेयार व बुनियाद व रुकन वैल्यूज हैं। जिस मैदान में भी दीन इंसान को उतारता है पहले वैल्यूज की तरफ बुलाता है, पहले अकदार की तरफ बुलाता है। अहकाम उस वक्त फायदा देते हैं, आमाल उस वक्त फायदा देते हैं जब अहकाम और आमाल का पेट वैल्यूज से भरा हुआ हो, और अगर अमल खाली हो, अंदर से भरा हुआ हो, फैला हुआ हो लेकिन अंदर से खाली हो, ये बेफायदा अमाल है। जैसे रियाकारी का अमल है, रियाकारी के अमल में खोखला अमल होता है, उसके अंदर कुछ भी नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है उसके अंदर। दीन जब जंग भी करवाता है या दिफा करवाता है तो वैल्यूज की बुनियाद पर करवाता है। अकदार की बुनियाद पर करवाता है, यानी दीन की जंग अकदार को बचाने के लिए है, अकदार के दिफा के लिए है, या अकदार की
ترویج کے لیے ہے. اس لیے جنگ کربلا جنگ اقتدار نہیں بلکہ جنگ اقدار ہے. جنگ اقتدار نہیں جنگ اقدار ہے. اقتدار بھی دین میں اس وقت اہمیت ہے اس کی جب اقتدار اقدار کو سنبھالے اور اقدار کے دوش پر اقتدار وجود میں آیا ہو. اگر اقدار کے پیچھے اقتدار کے پیچھے اقدار نہ ہو تو اس کی قیمت کیا ہے؟ اس کی قیمت امام اقدار نے بیان فرمائی ہے. پھٹا ہوا جوتا امیر المومنین اس کو ٹانگ رہے ہیں اور ابن عباس سے پوچھتے ہیں کہ اے اموزادے اے ابن عباس میرے چچا کے بیٹے بتا اس جوتے کی کیا قیمت ہے؟ کہنے لگا مولا اگر جسارت نہ ہو تو اگر آپ اس کو ایسے ہی پھینک دیں تو کوئی برہنہ پا بھی اس کو نہیں اٹھائے گا, اتنا پھٹ چکا ہے, یہ بے قیمت ہے. امیر المومنین نے فرمایا تم لوگوں پر حکومت کرنا ایسی حکومت جس کے ذریعے سے عدالت برپا نہ ہو سکے علی کے نزدیک اس پھٹے ہوئے جوتے سے بھی بے قیمت تر. ہر چیز اقدار کے اوپر تولی جائے گی. اقتدار بھی اس وقت عزیز ہے جب اقدار ہو اس کے اندر. دین حکم دیتا ہے جنگ کا, دین حکم دیتا ہے دفاع کا بھی. جنگ و دفاع میں بھی اقدار ہو. شعار کس کو کہتے ہیں؟ اب قریب آ پہنچے یا اس قابل ہو گئے کہ شعار کا معنی سمجھ سکے ہم. شعار ان جملوں کو کہا جاتا ہے کہ جب ایک مکتبی رہنما, ایک مکتبی امام, ایک آئیڈیالوجی کا رہبر ایک آئیڈیالوجی کی جنگ شروع کرے اور اپنی آئیڈیالوجی کی ساری اقدار ان جملات کے ذریعے سے بیان کرے کہ میں ان کے لیے جنگ کر رہا ہوں, ان کو بچانے کے لیے لڑ رہا ہوں. ان کو شعار کہتے ہیں. بس معلوم ہوا کہ نعرہ اور شعار میں فرق ہے. نعرہ ہر اونچی زبان میں ہر بات کرنے کو نعرہ کہتے ہیں. نعرہ بھی بنیادی طور پر فارسی زبان کا لفظ ہے جو اردو میں منتقل ہو کے زیادہ استعمال ہونے لگا ہے. نعرہ کشیدن یعنی کوئی بھی اگر بہت بلند آواز سے, حد سے معمول سے, اونچی آواز سے بول رہا ہو, باتیں کر رہا ہو, جیسے ہماری عادت ہے گاڑی سٹارٹ کر کے پھر اونچا بولنا شروع کر دیتے ہیں, پنکھا فل چلا کے پھر اونچا اونچا بولتے ہیں, ایسے کرتے ہیں نا, جنریٹر کے پاس کھڑے ہو کر موبائل بھی اونچی اونچی آواز میں بولتے ہیں, ساتھ گھر اس طرف بھی آپ کی باتیں سنی جا رہی ہوتی ہیں, موبائل پہ صاحب بات کر رہے ہیں, مثلا سیکرٹ بات کر رہے ہیں. اونچی آواز میں بولنے کو نعرہ کشیدن کہتے ہیں, نعرہ لگانا. لیکن اردو زبان میں نعرے کی خاص حد مقرر ہو گئی ہے. نعرہ یعنی ایسے علامتی جملے ظاہر کرنا جس سے یہ تأثر پڑتا ہو کہ ہم کون ہیں, کس سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں. یہ جملے جو نمائندگی کرتے ہوں ان کو اردو زبان میں نعرہ کہتے ہیں. جس طرح سے ہم لگاتے ہیں نعرہ توحید لگاتے ہیں, نعرہ رسالت لگاتے ہیں, وہ نعرہ حیدری لگاتے ہیں. یا اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے نعرے ہیں جو دوسروں نے بنا لیے ہیں یا دینی اور غیر دینی دنیا میں لگاتے ہیں. لیکن بنیادی طور پر نعرہ بلند آواز سے کسی چیز کے اظہار کو نعرہ کہتے ہیں. بس رجز جنگ میں اپنا تعارف کرانا, ایسا تعارف جس سے دوسرے پر روب پڑ جائے, اس کو رجز کہتے ہیں. لہذا رجز خانی جس کو ہم کہتے ہیں, بعض ایسے ہی رجز پڑھتے رہتے ہیں, یعنی ڈھینگے مارنا, اپنی تعریفیں کرنا, اپنے آپ کو بہت بڑھا چڑھا کر پیش کرنا. کہ
किसी पुलिस वाले ने चालान काट दिया किसी दूसरे बंदे का, तो उसने उसे कहा कि ये चालान तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा, ये जो मेरी गाड़ी का तुमने चालान काट दिया है तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा ये चालान। तो उसने कहा कि कैसे महंगा पड़ेगा, बताओ मुझे आकर क्या होगा, तुम क्या कर लोगे। उसने कहा कि तुम पशिमान हो जाओगे, शर्मिंदा होना पड़ेगा तुम्हें आखिर में, ये जो मेरा चालान काटा है। तो उसने कहा क्या कर लोगे तुम। उसने कहा इधर हो बताता हूँ। ले जाकर उधर कान में जाकर उसको कहा कि मैं गरीब आदमी हूँ, माफ कर दो, जाने दो, गलती होगी। तो वो हंस पड़ा। हंसने के बाद उसने कहा ठीक है जाओ, कहा मैंने कहा था ना पशिमान होना पड़ेगा तुम्हें। इसको कभी बात होगा इस तरह के रजस पढ़ते हैं। रजस यानी झूठ मूठ से अपनी फजाइल बयान करना, अपनी शख्सियत बयान करना, लेकिन होना। नारा ऊंची आवाज में इजहार को नारा कहते हैं, लेकिन शिआर अपने मकतब के मकासिद को बयान करने को शिआर कहते हैं। अपने मकतब और के हदफ को बयान करने को शिआर कहते हैं। अपने मकतब के उसूल मुतारफ करवाने को शिआर कहते हैं। अपने मकतब की वैल्यूज बताने को शिआर कहते हैं। अपनी इस्तकामत दिखाने और उसके इजहार को शिआर कहते हैं। मुकावमत दिखाकर उसको दुश्मन के रुख पे जाकर पेश करने को शिआर कहते हैं। अपने अजायम और इरादों का बरमला इजहार करने को शिआर कहते हैं। अपने अजायम और इरादों के इजहार को शिआर कहते हैं। शिआर हर चीज के लिए नहीं होते, शिआर मकतब के होते हैं, और वो मकतब भी जिसकी नहजत हो, तहरीक हो, मूवमेंट हो, कोई हरकत हो। बैठे हुए लोगों के लिए शिआर नहीं होते। बैठे हुए लोग नारे लगा सकते हैं बुलंद आवाज से, लेकिन शिआर के लिए हरकत की जरूरत है। शिआर के लिए नहजत की जरूरत है। नारे सियासी जमातें भी लगा सकती हैं, सियासी मैदान में लगाए जा सकते हैं, तकरीरों में नारे लगा सकते, तकरीरें बैठकर तकरीरें करते रहेंगे, नारे हैं ये जो जोर जोर से हम तकरीरें करते हैं, ये सब नारे, ये शियार नहीं है, ये नारे हैं। और अगर कोई बैठकर दूसरों को ये कहे मैं ऐसी की तैसी कर दूंगा, ये रजज है सारे, जिस तरह अखबारी बयान में एक दूसरे को सियासी पार्टियां बयान देती रहती हैं, एक ही होटल में चाय पी के बाहर आकर एक उधर बैठ जाता है, एक इधर, कहते हैं हम इनको सिखा देंगे सबक, वो कहते हैं हम इनको सबक सिखा देंगे, ये रजज है। लेकिन शिआर मकतब के हैं, वो कैसी कौम के हैं जो अपने मकतब और आइडियोलॉजी को लेकर मैदान में उतरे, जब उसकी आइडियोलॉजी उसको मैदान में उतारे, अपनी आइडियोलॉजी मुतारफ करवाने का नाम शिआर है। किसी भी सिलसिले की पहचान उसके शिआर से होती है। शिआर के अंदर उसकी हकीकत, उसकी माहियत, उसका वजूद, उसका हदफ, उसके अजाइम, उसका मकतब, उसके उसूल, उसकी अकदार उसके शिआर से रोशन हो जाती है। करबला की शनाख्त का एक जरिया शिआर है सैयदुश्शुहदा के। शिआर हम पढ़े हमें पता चलेगा करबला क्या है। एक मैंने आपकी खिदमत में इशारा किया, तरतीब से इंशाल्लाह बयान करेंगे। एक शिआर सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम ने मदीने में दिया, पहला शिआर। वैसे तो काफी अरसा पहले से शिआर का सिलसिला जारी था, लेकिन बाकायदा जब इस नहजत का आगाज हुआ, या ये नहजत अपने अमली मरहले में जब दाखिल हुई, जब वलीद ने सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम को बुलाया, यजीद के गवर्नर ने मदीने में, और बैयत का मुतालबा किया, वहां उसका
سیاسی مشاور بھی بیٹھا ہوا تھا مروان میں. ان دونوں کی موجودگی میں سید الشہداء علیہ السلام نے, یا اس کو میں آج کی زبان میں اگر پیش کروں یعنی مرکزی حکومت کے گورنر کے دفتر میں, آج ہمیں بھی بلایا جاتا ہے عزاداری کے لیے لائسنس ہے یا نہیں ہے, امام حسین کی عزا برپا کر رہے ہو, مجلس کر رہے ہو, آپ بتاؤ کہ کیا بلاتے ہیں نا ہر سال, عزاداری کی خاطر گورنروں کے دفتر میں جانے کا طریقہ حسین سے سیکھیں. اپنے ذاتی کاموں کے لیے جیسے مرضی ہے جائیں, لیکن عزاداری کے لیے اس طرح جائیں جس طرح حسین گئے تھے دفتر میں. اسے دفتر میں بلایا, پہلے سے کہہ کر گئے کہ اس بلاوے کا مطلب یہ ہے کہ طاغوت مر گیا ہے, جو مجھے طلب کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ شام میں طاغوت مر گیا ہے. جاتے ہی حضرت نے کہا کہ لگتا ہے کہ تمہارا طاغوت مر گیا ہے. کہا ہاں مر گیا. کہا پھر خط دکھایا کہ شام سے خط آیا ہے, بیعت کا مطالبہ کر رہے ہیں. امام علیہ السلام نے وہاں پر پہلا خطبہ, کربلا کی تحریک کربلا و قیام کربلا کا پہلا خطبہ اس گورنر کے دربار میں دیا. کہا تمہیں عقل ہے, ہوش ٹھکانے ہیں, کیا کہہ رہے ہو تم, مجھ سے اس کی بیعت مانگ رہے ہو؟ اگر تم مجھے اور اس کو نہیں پہچانتے تو میں دونوں کا تعارف کرا دیتا ہوں. میں کون ہوں؟ انا اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ و مختلف الملائکہ. تمہیں پتا ہے کون ہے؟ میں نبی کے خاندان کا نہیں, نبوت کے خاندان کا ہوں. اور وہ کون ہے؟ وہ یزید رجل فاسق شارب الخمر قاتل النفس المحرمہ. وہ ایک دہشت گرد قاتل شرابی زانی. مثلی لا یبایع لمثلہ, مجھ جیسا کبھی بھی اس جیسے کے سامنے تسلیم نہیں ہو سکتا. یہ وہاں کہہ کر انہوں نے کہا کل دیکھ لیتے ہیں. حضرت نے فرمایا ننتظر و تنتظرون نصبح و تصبحون. ہم بھی انتظار کرتے ہیں کل کا, تم بھی انتظار کرو, دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے. کل جب دوسرا دن ہوا تو یہ سیاسی مشیر مروان, یہ مل گیا حضرت کو گلی میں راستے میں, اور ہمدردی کے طور پر کہنے لگا کہ میرا مشورہ خیر خواہانہ یہ ہے کہ آپ مذاکرات کر لیں, تسلیم ہو جائیں, بہتر ہے بیعت کر لیں ورنہ حالات بڑے خراب ہو جائیں گے. سید الشہداء نے اس کو اس انداز سے فرمایا یا ابن الزرقاء, اے زرقا کے بیٹے, اے فاسد عورت کے بیٹے, تیرے پیدائش سے بھی پہلے رسول اللہ نے بتا دیا تھا تو فاسد ہے. تیری پیدائش سے پہلے بھی رسول اللہ نے فرما دیا تھا تو فاسد ہے, تو مجھے حسین کو یہ راستہ بتاتا ہے. وہاں پر پہلا شعار سید الشہداء علیہ السلام نے بیان فرمایا, یعنی پہلا ولید کے دربار میں, مثلی لا یبایع لمثلہ, مجھ جیسا کبھی بھی اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. مروان کے سامنے آ کر یہ شعار امام علیہ السلام نے بیان فرمایا. مفصل خطبہ ہے, اس کا ایک جملہ یہ ہے وَعَلَى الْإِسْلَامِ السَّلَامِ اِذْ قَدْ بُلِيَتِ الْأُمَّةُ بِرَاءٍ مِثْلِ يَزِيدِ. جب امت یزید جیسے حکمران میں مبتلا ہو جائے تو اسلام کی فاتحہ پڑھ دو. یہ شعار تھا امیر المومنین کا, حضرت سید الشہداء کا, کہ جب امت یزید جیسے میں مبتلا ہو جائے پھر اسلام کی فاتحہ پڑھ دو. اس ایک شعار کے ذریعے سید الشہداء نے اپنا بھی بہت کچھ بتا دیا اور ان کا بھی بہت کچھ بتا دیا. ان شعاروں سے کربلا سمجھ میں آئی. انشاءاللہ اس کی اور اگلے شعاروں کی تشریح آپ کی خدمت میں عرض کی جائے گی اگر خداوند تبارک و تعالیٰ نے توفیق دی و صحت نے اجازت دی.
لیکن اس سے پہلے یہ تحریک ولید کے بلانے سے پہلے آغاز ہو چکی تھی مدینہ میں. ہمیشہ عرض کرتا رہتا ہوں کہ کربلا کا آغاز اسی دن سے ہو گیا تھا جس دن رسول اللہ کی آنکھ بند ہوئی تھی. اسی دن سے آغاز ہو گیا تھا. جس دن مدینے میں علی جب گھر آئے, سیدہ پوچھتی ہیں, علی چہرے سے آپ پریشان نظر آتے ہیں, تسلی کے طور پر فرماتی ہیں, میں نے سنا ہے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے. کس کو سلام نہیں کرتے لوگ؟ جو رکن دین ہے, جس کی وجہ سے اسلام ان تک پہنچا ہے, علی کو سلام نہیں کرتے گلی میں ملتے ہیں. ایک دم کیا ہوا؟ امیر المومنین فرماتے ہیں, اے نبی زادی, اے کاش ایسے ہوتا مجھے سلام نہ کرتے. میں جب ان کو سلام کرتا ہوں میرے سلام کا جواب نہیں دیتے. جو تم نے کرنا تھا کر لیا, سلام کا جواب کیوں نہیں دیتے؟ اس لیے کہ مقصد اور بھی تھا آگے. پہلے شہر میں پھیلایا گیا کہ علی بیعت کرنے والے ہیں. جب انکار سنا, اکٹھے ہو کر آئے تر زہرا پہ. یہ بہت باعظمت دروازہ ہے. اسی لہجے میں بلانے لگے جس لہجے سے قرآن نے منع کیا تھا کہ خبردار نبی کو اس لہجے میں نہ بلانا کبھی بھی. اس طرح اونچی آواز میں کبھی گستاخی کے ساتھ نبی کو نہ بلانا. ابو الحسن کی ندا دی, گھر میں بعض روایات میں ہے تین مرد موجود تھے, علی موجود تھے, زبیر ابن عوام موجود تھے, بعض روایات میں سلمان یا مقداد بھی موجود تھے, یا دونوں تھے یا دونوں میں سے ایک موجود تھے. علی اٹھتے ہیں جواب دینے کے لیے, جناب سیدہ ماں نے بنتی ہیں. علی, آپ نے اپنے حصے کی جنگیں لڑ لیں, یہ جنگ زہرا کی ہے, آج میدان زہرا کا ہے, فاطمہ کا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت ولی رسول تھے, علی شیعہ تھے. جنگ بدر میں ولی رسول تھے, علی اس ولی کے شیعہ تھے, پیروکار تھے. جنگ خندق میں ولی رسول تھے, علی پیروکار تھے. جنگ خیبر میں ولی رسول تھے, علی پیروکار تھے. حنین میں ولی رسول تھے, علی پیروکار تھے. لیکن آج جب یہ للکار سنی تو علی شیعہ نہیں بلکہ ولی ہے, جانشین رسول ہے آج. اور جب ولی کو للکارا جاتا ہے تو ولی خود جواب نہیں دیتا, شیعہ جواب دیتا ہے. پوچھتے بھی ہیں لوگ
کہ ہمیشہ معمول کے گھروں میں بھی اگر کوئی دروازے پہ آ جائے تو مرد باہر آتا ہے عورتیں نہیں آتیں. تو کیوں علی باہر نہیں آئے؟ کیوں نبی زادی باہر آئیں؟ علی آنا چاہ رہے تھے لیکن نبی زیدی نے کہا آج زہرا علی کی شیعہ بن کر آئی ہے نہ زوجہ بن کر آئی ہے. زوجہ بن کر نہیں آئی, شیعہ بن کر آئی ہے. ولایت کی پہلی حامی اور تنہا حامی. عزیزان ولایت ایسا مکتب ہے, کبھی حالات مدنی بن جاتے ہیں, مدینے جیسے بن جاتے ہیں, ایک آدمی ولایت کا دم بھرنے والا رہ جاتا ہے اور وہ بھی تنہا دفاع کرتا ہے اپنے ولی کا. آ جاتی ہیں ابو الحسن, ابو الحسن کی صدایں آ رہی ہیں, کیا چاہتے ہو؟ علی کو ہمارے حوالے کرو. فرمایا جب تک زہرا زندہ ہے کوئی ہاتھ علی تک نہیں پہنچ سکتا. دھمکی دی, اگر در نہیں کھلے گا ہم جلا دیں گے. اے کاش یہ دھمکی ہی ہوتی, پہلے سے ایندھن جمع کر کے اکٹھا کیا ہوا. دروازے کے ساتھ رکھا, آگ لگا دی, شولے لپکے, دھواں اٹھا. کس در سے دھواں اٹھا؟ اس در سے دھواں اٹھا جہاں جبریل اجازت لے کے جایا کرتے تھے. رحلت رسول اللہ کے وقت جب آغوش زہرا میں رسول اللہ کا سر اقدس پڑا ہوا تھا, دروازے پر دستک ہوئی. بی بی فرماتی ہیں اے دستک دینے والے تجھے معلوم نہیں میرے بابا کا مزاج ناساز ہے, یہ ملاقات کا وقت نہیں ہے. دوبارہ دستک ہوئی, بی بی نے دوبارہ آواز دی. جب تیسری دفعہ دستک ہوئی, بی بی نے آواز دی, رسول اللہ نے آنکھیں کھول کے فرمایا زہرا یہ کسی سے اجازت نہیں لیتا, تیرے احترام میں دستک دے رہا ہے, یہ کسی سے اجازت نہیں لیتا, ہر گھر میں بغیر اجازت کے چلا جاتا ہے. جہاں پر ملائکہ مقربین اجازت لے کر گھر میں داخل ہوتے ہیں, جہالت امت کی آگ لگ گئی, شعلے لپک رہے ہیں, مدینے میں دھواں ہی دھواں ہے, لیکن کوئی نہیں آتا, کوئی نہیں آتا آ کر پوچھے زہرا کے گھر میں دھواں کیسا ہے, یہ آگ کیسی ہے. عزاداروں دروازہ جلتا ہے, اے کاش در کے جلنے کا انتظار کر لیتے, ابھی در جلا بھی نہیں تھا. ایک لعین نے بڑھ کر دروازے کو ٹھوکر ماری, دروازے کو ٹکر نگنی تھی, گر گیا, آدھا جلا دروازہ گر گیا. در جب گرا تو در کے گرنے کی آواز نہیں آئی بلکہ ایک اور آواز آئی, الیہ الیہ فضا, اے فضا آئیو محسن شہید ہوئے. جب فضا آئی, فضا قریب آتی ہے, زہرا کہتی ہے فضا خبردار علی کو خبردار نہ ہونے دینا, میں شرمندہ ہو جاؤں گی. بی بی کیوں شرمندہ ہو جاؤں گی؟ اس لیے کہ ایک ہی علی کا شیعہ, ایک ہی ولی کا مدافع, وہ بھی زخمی حالت میں پڑا ہوا, ولی خدا تنہائی کا احساس کرے گا. خدا را فضا علی کو خبردار نہ ہونے دینا. علی تک پہنچ جاتے ہیں عزیزو, آپ کے مولا کو لے کر آ جاتے ہیں. بس کس طرح لے کر آئے یہ بیان نہیں کیا جا سکتا, یہ بیان نہیں کیا جا سکتا. ماشاءاللہ صاحب فراست سمجھ جائیں گے کیسے لے کر آئے. بس ایسے لے کر آپ کے مولا کو آئے کہ زہرا سے پہلو کا درد بھول گیا اور اپنا ہاتھ پہلو سے اٹھا کر علی کے دامن پہ رکھ لیا, علی کے دامن پہ ڈال لیا, اتنی گرفت مضبوط کی اور کہنے لگی خبردار ابھی تو میں زندہ ہوں, ابھی تو میں زندہ ہوں, میں اپنی زندگی میں علی کو لے کر جانے نہیں دوں گی. یہ لعین خود کہتا ہے کہ میں نے علی زہرا کا ہاتھ چھڑانے کے لیے علی کو اپنی طرف کھینچا, چند قدم کھینچا, زہرا ریت پہ کھینچی ہوئی چلی آ رہی تھی. میں سمجھ گیا نبی زادی کا ہاتھ نہیں چھوٹے گا. لعین کہتا ہے میں نے تدبیر کی کہ ہاتھ کیسے چھڑاؤں, دائیں دیکھتا ہوں, بائیں دیکھتا ہوں, میرے قریب کنفس کھڑا ہوا تھا, اس کے کمر بند میں تازیانہ تھا, میں نے کنفس کا تازیانہ نکالا, ایک دفعہ جو ہوا میں لہرا کے اس زور سے نبی زادی کے ہاتھ پہ مارا, زہرا کا ہاتھ چھن گیا, چھوٹ گیا. فضا میں نیلے زخم کا ہاتھ لے
ولا لعنة الله على الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون اللهم بحق اسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله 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 پروردگار بحق محمد و آل محمد ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, مومنین کے اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما, جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما, جو مریض علیل ہیں انہیں شفا کاملہ نصیب فرما. پروردگار بحق محمد و آل محمد جو صاحب حاجات ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما, جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں بحق محمد و آل محمد ان کے تمام مشکلات و مسائل کو برطرف فرما. پروردگارا جہان اسلام اور بالخصوص پاکستان ناامنی کا شکار ہے, پروردگارا ان ظالمین کو جنہوں نے جہان اسلام پہ ظلم و ستم روا رکھا ہوا ہے اپنے ظلم سمیت نیست و نابود فرما, اس مملکت پاکستان کی حفاظت فرما, پروردگارا ملت فلسطین کی مدد فرما, ملت عراق کی مدد فرما, امریکہ اور اسرائیل کو نابود فرما, حزب اللہ لبنان کو کامیابی عطا فرما, سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما, رہبر معظم انقلاب اسلامی کی حفاظت فرما, انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, دشمنان آزاداری کو نیست و نابود فرما, آزاداران سید الشہداء علیہ السلام جہاں کہیں بھی ہیں اپنے سایہ حفظ و امان میں محفوظ فرما. پروردگار اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما, ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما. تمام مرحومین کے لیے آپ اپنے اجداد و اسلاف کے لیے, بالخصوص شہداء کے لیے, وبالخاص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ